ختم رسول مکی مدنی ہے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں ہے ختم رسول اے ختم رسول تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ اے ختم رسول مکی مدنی کون ہے میں تم سا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں ہے ختم رسول پر جس مقام پر تم اس بھی آگے پہنچے ہو تم اس بھی آگے پہنچے شان نبی ہے سب لے کے معراج کا دولہا کوئی نہیں نانا کوئی نہیں ہے ختم رسول ختم رسول جھکی ہوئی ہے جبھی ہے حضور دیکھے نا ہمارا قلب حزی ہے حضور دیکھے نا کسی کا کوئی تو ہوتا ہے اتنے لوگوں میں ہمارا کوئی نہیں ہے حضور دیکھے نا ختم رسول